तो स्लोगन्स नहीं है اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا فارحمنا لنكونن من الكافرين اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم اللهم صل على نمازك فاول بنا اللهم دين پر قائم ایمان پر قائم کرنا آمین اللہ آج جو دعا کی جا رہی ہے قاسم شیخ صاحب توجہ سے صاحب مولانا ابو الکلام صاحب کے جو میں ہم کا کرم کا معاملہ فرما آمین اللہ ہم سب کو صحیح راستے چلنے کا توفیق عطا فرما آمین اللہ جو مانگا گا اس کو عطا فرما دعا میں صلی اللہ علیہ وسلم صحیح میں محمد علیہ الصلوۃ والسلام اور یاد ہم ادھر ہوتے ہیں अरे एक मिनट थोड़ा बीच में सेटो थोड़ा तुम ना बाजू बाजू جا هل يمكنك ان مولانا ابو الکلام آزاد مجاہد آزادی اور ملک کے پہلے وزیر تعلیم جن کی شخصیت کوئی تعریف سے محتاج نہیں ہندوستان کے لیے کئی ایک قربانیاں دے کر اس ملک کی آزادی میں اہم رول ادا کیا اور انہوں نے ملک کے پہلے وزیر تعلیم بنے آج ان کی یوم 134ویں یوم پیدائش کا جگتیال بلدیہ کی جانب سے تین گھنی چوراہے پر ان کا بڑے تقریب کا انہیں خاص عمل میں لایا جا رہا ہے جس موقع پر شیرنی کی تقسیم اور میوے کی تقسیم عمل میں لائی گئی میں منسپل جگتیال کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں جو ہر سال الحمدللہ تین گھنی چوراہے پر مسلسل یہاں پر ابو الکلام یوتھ ایسوسیشن کی زیر اہتمام پروگرام کا انہیں خاص عمل میں لانے کے لیے بھرپور تعاون کر رہی ہے ابو الکلام آزاد ایک ملک کے ایسی دانش اور شخصیت تھی جو جنہوں نے اس ملک کی آزادی کے لیے کئی ایک قربانیاں جیل کی صحبتوں کو برداشت کیا اس موقع پر ابو الکلام یوتھ ایسوسیشن 1999 سے شہر جگتیال میں الحمدللہ ابو الکلام کی یاد میں کئی ایک فلاحی سماجی خدمات انجام دیتے ہوئے اس کو آگے بڑھا رہی ہے الحمدللہ آج بھی اس پروگرام میں جس نے بھی شرکت کی اور میں بالخصوص بلدیہ جگتیال کمشنر اور چیئرپرسن صاحبہ کا مشکور ہوں جنہوں نے یہ انتظامات میں ہمارا بھرپور تعاون کیا جو بھی اس پروگرام میں شرکت کیے میں ان کا بھی تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں